ये दिन तो मैंने ख्वाब में भी ना देखा था कि मैं अहले बैत रसूल के शक्की तरीन दुश्मन के सर को लिए खड़ाऊंगा। करबला के उम्मुल फितना का सर, सालहीन का अमीर और अलिया के खून के मुंतकिम जनाब अमीर मुख्तार को पेश करता हूं। क्या तुम आशिक हो मुख्तार? मेरा जाहिर क्या बताता है? तुम्हारा जाहिर कुछ गलत बयानी कर रहा है, खुसूसन तुम्हारी आंख का जख्म। शैतान से मुहतात रहना मुख्तार, तुम एक बड़े काम के लिए मबूस किए जाओगे। तुम मरजाना के बेटे को मारोगे और उसके मुंह पर जूता मारोगे। उस वक्त अपने पांव के नीचे के कुएं से गाफिल मत होना, मुमकिन है वो तुम्हें दोजख की कब्र तक पहुंचा दे। खुदा की पनाह, इंसान की गफलत से खुदा की पनाह। नकल है कि इस शख्स ने इसी छत के नीचे और इसी जगह पर हमारे मौला हुसैन के बुरीदा सर पे चूबे खैसरान से मारा। मजलूमियत हुसैन पर खून के आंसू भी बहाएं तो कम होगा, मगर आज शुक्र और खुशी का दिन है। अपने सर के बाल कटवा कर मदीने में मौला सज्जाद के हुजूर सर को ले जाएं। शायद इस उम्मुल फितना के सर को देखने से उनके गमों में थोड़ी सी कमी वाकई हो जाए और सुकून हो। लंगड़े हो, खड़े नहीं हो सकते, गूंगे भी हो। खलीफा आ गए हैं, देख नहीं रहे? अंधे हो, नहीं देख रहे? वल्लाह की मजबूत रस्सी को थामे हुए है, उसके जिक्र में क्यों हायल हो रहे हो? अस्सलामु अलैकुम। अहलन वसालन। वालेकुम अस्सलाम। ये कैसी मेहमान नवाजी जाहिल कहीं के? क्या इस खंडर में थोड़ा सा पानी या कोई खजूर नाम की शय नहीं पाई जाती कि पजीराई हो सके? ये बेचारे तो माजूर हैं, इन्हें नरम गद्दी पर बिठाना चाहिए न कि जमीन सख्त पर। खुदा लानत करे तुम लोगों पर, खुदा लानत करे तुम सब पर। तुम लोगों को सिर्फ हमारी बेइज्जती करवानी आती है। मैं कुर्बान जाऊं आप पर, हमने चाहा कि हम अखीरों के दोस्त पर बैठ के आ जाएं, हमने चाहा कि किसी नरम गद्दी पर तशरीफ रखें और कुछ पानी पी लें, मगर ये खुद मुसिर हैं कि जमीन पर बैठें और किसी चीज को मुंह न लगाएं। कोई गिला नहीं है, इस बेनवा की सरजनिश मत करो, असल मौजू पर आओ। क्यों बुलवाया है मुझे? मैंने चाहा कि तुम आओ और हम बैठकर मुसलमानों की इस अफसोसनाक हालत पर कुछ गौर करें। तफर्रुका इब्ने अली, इस तफर्रुके बाजी ने दीन के पाक दरख्त पर टिड्डी दल की तरह हमला कर दिया है।
اگر ہم اس کی خبر نہ لیں تو وہ دین کی جڑ کو کھوکھلا کر دے گا. مجھ بیکار اور معذور شخص سے کیا کام ہے تمہیں؟ یہ بیکار اور بیمار شخص کوئی جھوٹا آدمی نہیں ہے. خاندان اور اثر نسب کے لحاظ سے رسول خدا کے بھتیجے ہو. تمہارے مرید عراق میں عنقریب خدائی کا دعویٰ کرنے والے ہیں. البتہ تمہارا کوئی قصور نہیں. مریدین ہمیشہ دو چار ہاتھ حد سے گزر ہی جاتے ہیں تو انہیں مہار کا رونا بنتا ہے. خدا مختار نے تمہارے نام سے عراق میں لوگوں کا مال ہڑپ کرنا شروع کر دیا ہے. لوگوں کے دلوں میں اپنا خوف بٹھا رکھا ہے. اس نے کہتا ہے اس کے پاس تمہارا حکم ہے. میں نے مختار کو کوئی حکم نہیں دیا. میں جانتا ہوں اگر تم نے مختار کو حکم دیا ہوتا تو تم اپنے چچا کی شریعت کو پیٹ دکھا دیتے. آپ اس گناہ کبیرہ سے مبرہ ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بلون کے جھوٹ کو لکھ کر بھیج دیں تاکہ لوگ سمجھ جائیں کہ انہوں نے ایک جھوٹے شخص کے ہاتھوں بیعت کی ہے. میں یہ نہیں کر سکتا. کیا فرمایا آپ نے؟ نہیں کر سکتا بندے خدا. روا نہیں ہے کہ میں مختار اور اس کے قیام پر ظلم کروں. اس نے میرے مظلوم بھائی حسین کے انتقام کے لیے قیام کیا ہے تاکہ ہمارے دلوں کے زخموں کے لیے ایک مرہم بن جائے. وہ اس حق کے ساتھ اٹھائے کہ تم نے صرف اس کا دعویٰ کیا تھا. عاشور کے مقتولین کے تمام ورثہ مختار کے لیے دعا گو ہیں. علی کے بیٹے مختار نے اپنے اس اچھے کام کا ثواب اپنی جاہ طلبی کے باعث کما دیا ہے. خون حسین کا انتقام صرف ایک بہانہ تھا. مختار کا اصلی ارادہ دونوں علاقوں کی بادشاہت کا حصول ہے. اس نے خطبہ پڑھا ہے. ہماری بیعت توڑ چکا ہے. ہمارے حکام کو معزول کر دیا. اس نے فوج تیار کر لی ہے اور ایسی حکومت تیار کر چکا ہے جو سفیانی کافروں سے زیادہ خوفناک ہے. آپ مصلحت مسلمین کو ترجیح دیتے ہیں یا چند لوگوں کے ذاتی مفادات کو؟ زیادہ بحث مت کرو. مختار کو ایک خط لکھو اور معاملہ ختم کرو. میرے مختار کو خط لکھنے سے تمہارے کاموں میں کوئی گرہ نہیں کھلنے والی. تم صرف ایک خط لکھ دو. گرہ کھولنا میرا کام ہے. مختار میرا نمائندہ نہیں ہے کہ میں اسے خط لکھوں. مختار خود مختار آدمی ہے. چاہے حکومت پہ رہے یا نہ رہے میں نہ تو اسے حکومت پر رہنے کی نصیحت کروں گا نہ چھوڑنے کی. والسلام. صحیح. قبیلہ بنی ہاشم کے لوگ جہاں تک جھگڑا ہو صلح کرنا پسند نہیں کرتے. مصلحت مسلمین کا تقاضا ہو تو مجھے اس قبیلے کے روبرو ہونے میں کوئی قباحت نہیں. تمہیں کچھ مہلت دے رہا ہوں. ایک خط کے ذریعے
اپنے اس رسی توڑائے ہوئے ثقفی کتے کو مار کر لو. اسے حفاظت کے ساتھ ایک خیمے میں زمزم کے قریب ٹھہراؤ تاکہ دعا کے ذریعے اپنے تکبر کا علاج کر سکے. غاصب خلیفہ سے کہہ دو کہ جنگ جمل کو ذرا یاد کر لی اور ہمارے سید و سردار کو اذیت دینے سے باز آ جائے. خدا کی قسم اگر میرے آقا کے وجود کا ایک بال بھی کم ہوا تو زبیر کی پوری سلطنت کو آگ لگا دوں گا. کیا آپ اپنے پیغام کو لکھیں گے نہیں؟ نہیں، ہماری مکے سے خط و کتابت ختم ہوئی، آج سے ہمارے مابین تلوار ہی قضاوت کریں گے. جی امیر. جدلی کو فوراً بلاؤ. اطاعت امیر. کہاں ہو ابو عبداللہ؟ آج کل نظر ہی نہیں آتے. آپ کے زیر سایہ مشقیں کرتے ہیں تاکہ جہاد اکبر میں پیچھے نہ رہ جائیں. میں نے قسم کھائی تھی کہ آپ کے ممبر کے نیچے بیٹھنے والوں میں سے رہوں، جو کہ ہوں. بلا مبالغہ آج تک آپ کے ایک خطبے کو بھی نہیں چھوڑا میں نے. کس طرف مسجد میں بیٹھتے ہو کہ نظر ہی نہیں آتے؟ کسی ایسے کونے میں بیٹھتا ہوں کہ خطیب کی نظروں میں نہ آ سکوں. کیوں؟ دو وجوہات کے تحت ابو ساک، ریاکاری سے بھی بچنا تھا اور قیام کے غنائم اور لالچ سے بھی بچنا چاہتا تھا. اگر ہم نے آپ کے ساتھ مل کر قیام کیا تھا تو ایک ایسا فرض تھا جو ہماری گردن پہ سوار تھا بغیر کسی لالچ اور مقصد کے. قیام کے بعد فاصلہ اس لیے اختیار کیا تاکہ آپ پر بوجھ نہ بن جائیں. مجھے یقین تھا کہ جب کبھی میری ضرورت ہوگی امیر مجھے بلائیں گے. نیت جدلی مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے. اگر میں نے اب تک تمہیں نہیں بلایا تھا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ میں بڑے کٹھن میدانوں کے شیر کو چھوٹے موٹے اور معمولی کاموں میں استعمال نہیں کرنا چاہتا تھا. اس وقت ہم کے معاملے میں ایک ایسی گرہ لگ گئی ہے جو صرف تمہارے ہاتھوں ہی کھل سکتی ہے. کہہ دیں کہ تمہیں اپنی جان دینی ہوگی. میں بغیرت ہوں گا اگر ذرہ برابر بھی کراہیت کا مظاہرہ کروں یا اپنی جان دینے سے دریغ کروں. پسر زبیر نے سید کو زمزم کے قریب ایک خیمے میں قید کر لیا ہے اور اس نے یہ دھمکی دی ہے کہ اگر ہم نے سر تسلیم خم نہ کیا تو وہ انہیں کچھ ہاشمیوں سمیت زندہ جلا دے گا. زبیر کے منحوس بیٹے سے کچھ بھی بعید نہیں. مجھے کیا کرنا ہوگا؟ تمہیں عمرہ کرنے جانا ہوگا، ایک ایسے لشکر کے ساتھ جو بغیر تلوار اور جنگی لباس کے ہوں.
تم سب کو احرام پہننا ہوگا اور اپنے آپ کو سید کے پاس پہنچا کر انہیں اس چنگل سے نجات دلانا ہوگا اور کسی محفوظ مقام پر منتقل کرنا ہوگا. ہمیں کسی تابڑ توڑ حملے کی اجازت ہے یا نہیں؟ تابڑ توڑ لکڑی لاٹھی. زبیریوں کو ڈرانے کے لیے یہ ضروری ہے. مگر اتنا دھیان رکھنا کہ حرم کعبہ میں کوئی خون نہ بہے, اور ہاں کام مکمل ہونے تک کسی کو بھی تمہارے اس غیر مرئی لشکر کی خبر تک نہ ہونے پائے. ماری جائیں, اتنے سارے زوار ہیں, ایک بیمار یا معذور نہیں جو ہم سے یہ تختی کرایہ پر لے لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اٹھیے میرے آقا, ہمیں جلدی یہاں سے جانا ہوگا, وقت بہت کم ہے. آپ کون ہیں؟ یہ سب کیا تماشا ہے؟ آپ کو بچا کر لے جانے پر ہم مختار کی طرف سے مامور ہیں. حرم کعبہ کے اندر لکڑی لاٹھی مکروہ ہے بندے خدا, یہ حصار میرے لیے مقدس ہے, میں یہ حصار نہیں توڑوں گا. میں معذرت چاہتا ہوں, اس صورت میں مجھے آپ کو زبردستی لے کر جانا ہوگا. ارے ارے ارے, یہ حرم کعبہ ہے, کوئی گلی کوچا نہیں, تخت کہاں لیے جا رہے ہو؟ چلو, یہ رہی اس کی قیمت. کیسا نارا ہے؟ ہمارا خون حسین سے کیا واسطہ؟ معافی چاہتا ہوں بھائی. جعفر, یہ کیا شور شرابہ ہے؟ محمد ابن علی کو چورا کر لے گئے. چورا کر لے گئے؟ کیا وہ سونا تھا جو چورا لیا گیا؟ قربان جاؤں آپ پہ, مختار کے آدمی لاٹھیوں کے ساتھ صحن کعبہ پر حملہ آور ہو گئے اور علی کے بیٹے کو اپنے ساتھ لے گئے. خدا تمہیں نیست و نابود کرے مختار. جعفر, حجاز سے دو لشکر لے کر جلد از جلد بصرہ میں مصعب کے پاس پہنچو, محلب کو احواز سے بلوا لو اور کوفے پر حملہ کر دو.
جو پرچم عدل و انصاف آج آپ لوگوں نے کوفے کے دارالحکومت پر نصب کیا ہے، یہ آپ ہی کی دعاؤں اور خلوص کے مرہون منت ہے۔ رحمت کے کھلے ہوئے دروازے آپ لوگوں کے ہی درد مند دلوں کا حاصل ہے کہ آپ لوگوں نے آنسوؤں سے گناہوں کو دھو دیا اور عدل کی تلوار کو ان مفسدین کی گردن پر رکھ دیا کہ جنہوں نے آل رسول پر پانی بند کیا اور زندگی کی نعمت کو ان سے چھین لیا۔ آپ کو اس کا اجر ضرور عطا ہوگا۔ جان لیجئے کہ آپ کی عدل کی تلوار کی چمک نے ظالموں کی آنکھوں کو اندھا کر دیا ہے اور ان کی جان پر وحشت لاحق کر دی ہے اور ان کے دھوکے باز بناوٹی چہروں سے نقاب اٹھا کر انہیں عدل و انصاف سے کھل کر مقابلہ کرنے والا بنا دیا۔ آل زبیر کی عدل و انصاف سے جنگ کوئی آج کی بات نہیں ہے، اس دشمنی کی جڑیں جنگ جمل سے جا کر ملتی ہیں۔ آج بنی زبیر نے خانہ کعبہ کو بنی ہاشم کے لیے ناامن بنا دیا ہے۔ یہ جو ہمارے آقا اور سردار حضرت محمد حنفیہ ابن علی ابن ابی طالب کو خانہ کعبہ میں زندہ جلا دینا چاہتے تھے، یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ بنی زبیر کا ارادہ تھا کہ وہ محمد ابن علی کے ساتھ وہی سلوک کریں جو بنی امیہ نے حسین ابن علی کے ساتھ کیا، اور اگر ہماری غیر مرئی فوج ایک دن بھی دیر سے مکہ پہنچتی تو ہمارے مظلوم سید و سردار زبیر کے بغض اور کینے کی آگ میں جل جاتے اور شیعہ پھر سے ایک بہت بڑے غم میں داغدار ہو جاتے۔ خدا کی قسم میں اس حق میں نہیں تھا کہ بنی زبیر سے کوئی جنگ کی جائے، مگر میں کیا کروں، اس قوم کے کان حق بات کو سنتے ہی نہیں ہیں، ان کی آنکھیں سچائی کو دیکھتی ہی نہیں اور نہ ان کے دل میں خوف خدا ہے۔ میں نے جتنی بھی کوشش کی کہ مصالحت، مذاکرات اور خط و کتابت کے ذریعے کوفے اور مکے کے تعلقات کو بحال کروں، کوئی فائدہ نہ ہوا۔ بنی زبیر کی ایک ہی ضد ہے کہ ہم کوفے کو ان کے حوالے کر دیں۔ تو تسلیم کر دینا، آخر کب تک جنگ کے نقارے بجانا چاہتے ہیں؟ آخر کوفے والے زبیریوں سے لڑنے کیسے چلے جائیں جبکہ انہیں شامیوں کے خلاف لڑنے میں کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ ارے او ابو بیت کے بیٹے، میں کم از کم موصل سے یہاں تک اس لیے نہیں آیا کہ وعظ و نصیحت کے ممبر تلے بیٹھ جاؤں، میں تمہارے اور اشتر کے بیٹے کی منمانیوں سے تنگ آ چکا ہوں، میں اپنا حق مانگنے آیا ہوں۔ بہت خوب، بتاؤ کس نے تمہارا حق کھایا ہے؟ جھوٹی حکومت نے میرا حق کھایا ہے۔ موصل کی سرزمین کو مجھ جیسوں نے فتح کیا اور اس کے خزانے تم لوگوں کے حصوں میں آ گئے۔ آپ لوگ جو سنت رسول کی باتیں کرتے ہیں، مال غنیمت کو فوجیوں کے درمیان انصاف سے کیوں نہیں بانٹتے؟ اے لوگوں، اگر موصل کی سرزمین سے حاصل ہونے والے غنائم کو عادلانہ طریقے سے بانٹا جاتا تو ہر کوفی مجاہد کو اچھا خاصا سونا مل جاتا۔ تم نے اور تمہارے ساتھیوں نے جنگی غنائم کی تقسیم پر جو اعتراض کیا ہے اس کی خبر ہمیں مل چکی ہے ابن حر۔ تو میں اعتراض کرنے کے بنا پر سرزنش نہیں کرتا، مگر ان باطل عقائد کو نشر کرنے کی وجہ سے تم سزا کے حقدار ہو۔ تمہارا حق صرف اتنا ہی ہے جو ابراہیم نے معین کیا، یعنی لشکر خدا سے نکالا جانا۔ خدا کی فوج قصد قربت سے میدان جنگ کی طرف جاتی ہے بندہ خدا، نہ کہ مال غنیمت کی لالچ کے لیے۔ مختار، کوئی بھی عقل مند آدمی مال غنیمت کے لیے اپنی جان کی بازی نہیں لگاتا۔ مجھ جیسوں نے آج تک بے خوف ہو کر تمہاری رکاب میں تلوار چلائی ہے اور کسی خطرے سے فرار نہیں کیا۔ عدل و انصاف پر عقیدہ رکھنا بھی ہم نے آپ ہی سے سیکھا ہے۔ کیا ہو گیا کہ ناانصافی پر اعتراض کو مضر عقائد شمار کر رہے ہیں؟ بغیر سوچے سمجھے اور بے بنیاد اور جاہلانہ اعتراض مضر ہوتا ہے۔ تم حکومت چلانے کے معاملات میں سے جانتے ہی کیا ہو نوجوان؟ جو کچھ مال غنیمت کی مد میں حاصل ہوتا ہے وہ سب کا سب فوجیوں کا حصہ نہیں ہوتا ہے جسے انصاف سے بانٹ دیا جائے۔ سب سے پہلے مال غنیمت کا کچھ حصہ بیت المال کا حصہ ہے جسے لوگوں کی ضروریات پر خرچ کیا جاتا ہے۔ دوسرا یہ کہ فوج کے کھانے پینے کے اور دیگر خرچے بھی ہیں جو انہی پیسوں میں سے پورے کیے جاتے ہیں۔ تیسری بات یہ کہ تہمت لگانے کے بجائے ثابت کرو، یہ ثابت کرو کہ ابراہیم اشتر جو موصل کی فوج کا سپہ سالار ہے، اس نے تم سے جو ایک عام فوجی ہو ایک دینار بھی مال غنیمت زیادہ لیا ہے تاکہ میں اسے فوج سے نکال دوں اور اس پر حد جاری کر دوں۔ میں یہ ثابت کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے دعوے سب جھوٹے ہیں۔ اے لوگو، مختار وہی شخص نہیں جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اپنے قیام کی کامیابی کے بعد حکومت کو شورا کے حوالے کر دے گا؟ کیا اس نے حکومت کی کرسی چھوڑ دی؟
تو جب حکومت کو شورا کے حوالے کر دو گے میں یہ بھی مان لوں گا کہ تمہاری عدل کی باتیں بھی جھوٹی نہیں تھی. رک جاؤ نمک حرام. امیر مختار کی غیرت و حیا کی قسم، اگر اپنے تاریخ افکار سے دستبردار نہ ہوئے کوفہ کو تمہارے لیے جہنم بنا دوں گا. میں اگر تم جیسے کتوں کے بھونکنے سے ڈرتا ہوتا تو کبھی تمہیں پتھر نہ مارتا. خدا کے گھر کی حرمت کا پاس رکھو، جانے دو اسے میرے بھائی. امیر، ابن حور ایک پاگل اور منمانی کرنے والا شخص ہے. ممکن ہے بنی زبیر نے اسے خرید لیا ہوتا کہ ہمارے درمیان پھوٹ پیدا کرے. اگر اس کے گستاخی کا منہ توڑ جواب نہ دیا تو کل سے ہر ایرا غیر آپ کے سامنے شیر بن کے کھڑا ہو جائے گا اور اپنے اجداد کی کھوئی میراث کا مطالبہ کرے گا. بن شمیت، ایک مسلمان حاکم پر اعتراض کرنا ہر مسلمان کا حق ہے. یہی مولا علی کا طریقہ تھا. ہم اس کے عقائد کے جرم میں اسے تنبیہ نہیں کر سکتے. جب وہ تلوار نکال لے اور شر پھیلائے اور لوگوں کی زندگیاں حرام کرنے لگے پھر ہم اسے اس کے اعمال کی سزا دیں گے. بھائیو، ابن حر نے ایک ایسی بات بھی کی جو آپ لوگ میرے منہ سے سننا چاہتے ہیں. خدا نے چاہا تو بنی زبیر کے معاملے سے فارغ ہونے کے بعد حکومت کو لوگوں کی رائے کے حوالے کر دیں گے، کیونکہ ہماری حکومت ایک آزاد اور عوامی حکومت ہے. یہ کیا روز کا تماشا ہے بغیر تو؟ ہم نے کوئی گناہ کیا ہے کہ ہم مختار کے پڑوسی ہیں؟ کھانسی آ جائے یا چھینک آ جائے تو دھیان رکھنا پڑتا ہے کہ نامحرم ہماری آواز نہ سن لیں. سارا دن ہمیں اپنے گھر میں سکون سے کوئی کام کرنا بھی نصیب نہیں ہوتا. آخر تم لوگوں کو ضرورت کیا تھی یہاں پر آ کر رہنے کی؟ تم لوگ جو اپنے سائے سے بھی ڈرتے ہو اور ہر وقت سپاہیوں کو تم لوگوں کی ہر جگہ حفاظت کرنی ہوتی ہے تو پھر اپنے اسے جہنم محل میں جا کے کیوں نہیں رہ لیتی؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر کب تک یہ بے حسی عام رہے گی. میں کہتی ہوں کھولو اس طویلے کے دروازے کو. چپ ہو جاؤ عورت، بدتمیزی کرو گی تو تمہاری شامت لگا دوں گا. جچتا ہے تم پر، تم پر اور تمہارے جابر امیر پر جچتا ہے. آؤ آؤ میری شامت لگاؤ بغیر تو. لعنت ہے شیطان پر. حیف ہے کہ امیر مختار کی حکومت میں عورتوں کی توہین جرم ہے، ورنہ میں تمہارے بال پکڑ کر گھوڑے سے باندھ دیتا تاکہ تمہارا منہ آئندہ بدتمیزی اور بغیرتی کے لیے نہ کھل پائے. عورتوں کی حرمت تو اس امیر کو ہوتی ہے جو مسلمان ہوتا ہے اور حلال و حرام کی تمیز ہوتی ہے، نہ کہ تم اور تمہارے اس خونخوار ظالم امیر کو. آؤ آگے آؤ آؤ، میری ابایا اتار کر میرے بالوں کو گھوڑے کی دم سے باندھ دو. نہیں نہیں، اسے مت چھونا ورنہ اپنی اوقات دکھا دے گی. اسے جانتے نہیں ہو تم لوگ، یہ عورت کل تک صرف ایک ریشمی رومال تھی اپنے شوہر کی کبا کی جیب میں. جب سے ابن حر نے اپنی عزت کا آل زبیر کے ہاتھوں سودا کر لیا ہے تب سے اپنے ریشمی رومال کو اپنے مقاصد کو پانے کا ذریعہ بنا لیا ہے. ایک دیکھ دوسری دیکھ کو کہتی ہے تمہارا منہ کالا ہے. ہو سکتا ہے کہ مختار کی بغیرتی میرے شوہر میں بھی سرایت کر گئی ہو. کل تک ابن حر مختار کی رکاب میں تھا تو اس کی غیرت پہاڑ جیسی تھی. جب سے مختار نے اپنے سارے رنگ دکھانا شروع کر دیے ہیں تاکہ حکومت کے تخت پہ راج کر سکے تو میرے شوہر جیسے لوگ بغیرت ہو گئے ہیں. ارے لوگو، یہ محلہ صرف ایک مختار کا ہے یا ہم سب کا؟ آخر کیوں روزانہ سپاہیوں کے بڑے بڑے ریوڑ آتے جاتے رہتے ہیں اور لوگوں کا سکون برباد کر دیتے ہیں؟ ایک دن، دو دن، دس دن، ایک مہینہ، ایک سال، آخر کب تک؟ آخر کب تک ہم اتنے ڈھیروں ڈھیر سپاہیوں کے زیر سایہ سانس لیتے رہیں اور چلا بھی نہیں سکتے؟ خدا نہ خواستہ مختار 100 سال تک بادشاہ تو نہیں کرنا چاہتا. مختار کی 100 سال کی حکومت تو پرانی بات ہو گئی ہے، مگر مختار اتنے عرصے حکومت کرے گا کہ تم اور تمہارا شور گٹ کے مر جاؤ. اس گھر میں تو ہمیشہ سے آنا جانا لگا رہا. یہ آنا جانا کل تک تمہیں کیوں تکلیف نہیں دے رہا تھا؟ کیونکہ تم اور تمہارا وہ رنگ بدلنے والا شوہر کل تک مختار کے نام کا سینہ پیٹتے تھے. آج مختار برا بن گیا ہے کیونکہ جو رقم محترمہ کے شوہر کو دی گئی ہے وہ اس نواب زادی کے اخراجات کو پورا نہیں کر سکتی. اسے شیرنی بنا دیا ہے تاکہ یہ مختار کے خلاف کھڑی ہو سکے.
ہر کھلا دروازہ اور بچھا ہوا سفرا رکھ رکھاؤ نہیں ہوتا. ویسے میں بھی کچھ عرصے پہلے اپنے دروازے پر اس ملکہ کی طرح کافی چہل پہل رکھتی تھی. بکواس بند کرو پاساری عورت. لگتا ہے کہ وسائل کو حسرت سے دیکھنے نے کچھ زیادہ ہی تمہاری زبان کھول دی ہے. مجھے مجبور نہ کرنا کہ میں تمہاری ساری عزت کی داستانیں کھول دوں. ارے لوگوں، آخر ہمارا جرم کیا ہے کہ چار دن ان تنگ کرنے والے سپاہیوں کے بغیر سکون سے جینا چاہتے ہیں؟ ہمیں اس کا حق ہے کہ نہیں؟ یہ کیسی حکومت ہے جو پڑوسی کے حقوق تک تو جانتی نہیں ہے اور پڑوسی کے اعتراض کا جواب تہمت سے دیتی ہے؟ یا تو تم لوگ یہ محلہ خود چھوڑ دو یا پھر میں خود تم لوگوں کو یہاں سے نکلوا دوں. ہاں ہاں، آخر پالتو کس کی ہو؟ ابن زبیر کے کتے جو ٹھہرے. یہ محلہ کسی کی جاگیر نہیں ہے محترمہ. جب ابن زبیر نے وہ سونا جو اس نے تمہارے شوہر سے وعدہ کیا تھا وہ دے دیا اور تمہارے شوہر نے محلہ خرید دیا اور تمہارے نام کر دیا سر آنکھوں پہ، پھر ہم یہ محلہ چھوڑ دیں گے. اور ہاں، آج کی بات میں یہ نہ دیکھوں کہ تم شور شرابہ کرو اور سارے محلے کو سر پر اٹھا لو. یہ سپاہی مرد ہیں اور انہیں شرم آتی ہے کہ تم جیسی زبان تراز عورت کے منہ لگے. مگر میں عورت ہوں، سن رہی ہو نا نیلی آنکھوں والی منہ پھٹ عورت؟ خدا کی قسم کھا کر کہہ رہی ہوں، اگر دوبارہ تم نے زبان درازی اور بے حیائی دکھائی تو تمہاری نجس زبان کو اپنے ان پنجوں کے ذریعے تمہاری حلق سے کھینچ لوں گی. تمہارے پنجے تمہارے اس جلاد چور کی تلوار سے زیادہ تیز نامو تو کچھ کم بھی نہیں ہے. خدا نے بھی دو بچھوں کی کیا خوب جوڑی بنائی ہے. مجھے اپنے تیز پنجوں سے ڈرا رہی ہو؟ ہم بھی کوئی معذور نہیں ہیں. اب جب لڑنے کی ٹھان ہی لیا تو آؤ لڑو، دیکھتے ہیں کس کے ناخون اور دانت زیادہ تیز ہیں. خدا تمہیں معاف نہ کرے مختار، تمہاری روٹی پانی کم پڑ گئی تھی کیا جو تم نے حکومت کرنے کی ٹھان لی؟ یہ کیا مشکل کھڑی کر دی تم نے. آپ کہاں جا رہی ہیں دما جان؟ آپ کوئی گھر تو نہیں ہے؟ تم اپنے شوہر سے بات کرنے آئی ہو میری بچی؟ میرا یہاں سے جانا ہی بہتر ہے تاکہ تم کھل کے بات کر سکو. ہم سن رہے ہیں بانو. آج تم بہت یاد آئے. آج اپنے حور کی بیوی ماریا نے تمہارے گھر کا دروازہ پیٹا، تمہیں اور تمہاری حکومت کو نجس کر کے چلی گئی. میرا تو دل چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں دفن ہو جاؤں. میری کچھ زیادہ کمی بھی نہیں تھی. اس کے شوہر نے بھی آج خدا کے گھر میں میرے خطبے کو توڑ دیا، مجھے چور جھوٹا اور دغاباز کہا اور چلا گیا. تم کچھ کرو گے نہیں؟ کیا کروں؟ تم تو جانتی ہو کہ یہ سب اچھلنے والے بنی زبیر کے پالتو چیلے ہیں. کوفے کی عوام کو ہمارے خلاف کھڑا کرنا چاہتے ہیں. ان کی خیانت سر عام ثابت ہو جانے تک میں کوئی قدم اٹھاؤں یہ خلاف مصلحت ہوگا. میرا دل اس بات پر جل رہا ہے کہ ساری زندگی عزت کے ساتھ جینے کے بعد آج ہم بے عزتی جھیلنے پر مجبور ہیں، وہ بھی اس منصب کی وجہ سے جس کی عمر پھول کی طرح مختصر سی ہوتی ہے. آج ہے اور کل دھواں بن جائے گا. ایسے دن بھی تھے کہ تمام کوفی والے مختار کے نام کی قسم کھاتے تھے. ہمیں کیسی ڈھارس تھی کہ ذرا کچھ ہوتا تھا تو ہمارا وارث ہماری فوراً سنتا تھا. جب سے تمہارے قدم اس ویران محل میں آئے ہیں سب ہی کچھ بدل گیا. تم جھوٹے دگا باز اور چور بن گئے اور میں ایک گری ہوئی عورت. تم نے اس لیے جنگیں لڑی کہ آج تم یہاں پہنچو؟ کیا یہ محل، یہ تاج، یہ تخت تمہیں اتنا عزیز ہیں کہ لوگ تمہارے سر کو قلم کرتے ہیں اور تم کچھ نہ بولو؟ سوچ سمجھ کر بات کرو ناریا. جنگ ایک ایسا فریضہ ہے جو دین نے مجھ پر لاگو کیا ہے. اگر اس کے علاوہ کچھ اور ہوتا تو میں بھی پچھلے بادشاہوں کی طرح محل اور تخت و تاج سے چپک جاتا اور میری بیگمات خسروی محلوں کی ملکائیں ہوتی. تم اور عمرہ کل اپنے اپنے گھروں کو گئی ہو، کل میں بھی آ جاؤں گا. کون سا کل؟ شاید یہ کل سو سال بعد آئے. اگر تمہارے دل میں ریاست کی طلب نہ ہوتی تو تم اس جادوئی محل میں ایک لمحہ بھی نہ رکتے.
کون ظالم ہے ناریا، تم یا میں؟ ظلم نہیں کہ ایک عمر میرے ساتھ گزار دینے کے بعد بھی تم میرے درد کو نہ سمجھ پاؤ؟ تمہارا مسئلہ قاتلان حسین کا تھا کہ جنہیں تم نے مار دیا ہے. حکومت میں رہنے کا کوئی اچھا انجام نہیں ہوتا مختار، ذرا گنو تو تم سے پہلے کتنے بادشاہ اس محل میں آئے اور ان کا کیا حشر ہوا. دیکھو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اپنے آپ کو اور ہم کو اس مشکل سے نجات دلا دو. میں تم سے گزارش کرتی ہوں مختار، میں تمہارے پیر پڑتی ہوں، کم از کم ایک بار مجھ بیوقوف کی بات سن لو. میں جب تک زندہ رہوں گی تمہاری شکر گزار رہوں گی. قاتلان حسین میں سے کچھ لوگ زبیریوں کی پناہ میں اور ہمارے خلاف فتنہ انگیزی کر رہے ہیں. خدا نے چاہا تو ان کے شر کو دفع کر کے اس کرسی کو چھوڑ دوں گا اور حکومت کو اہل علی کے حوالے کر دوں گا. اور تم بھی ماریا اور جیسی عورتوں کے اعتراضات پر دل چھوٹا مت کرو، کچھ دنوں کے لیے دل پر پتھر رکھ لو. خدا تو دیکھ رہا ہے نا، یہ مظلومیت اس قوم کی تہمتوں کے مقابلے میں بے اجر و ثواب نہ رہے گی. زلزلہ بن کر ولولہ دکھا دو، بیوہ عورتوں کی آہو بکا اور گریے پر دھیان مت دینا. مختار کے سپاہیوں کے دفتر کی کمر توڑ دو، جو کچھ بھی مال غنیمت ملے وہ سب تمہارا ہوگا. عورتوں کے سونے کے ہار بندے اور چوڑیوں سے لے کر ان بے زبان سکوں تک جو مختار نے اپنے سپاہیوں کو دیے ہیں، ایسے شب خون مارنا کہ جیسے مختار کی حکومت کے قلب پر غیب سے کوئی تیر آ کے لگا. مت بڑھیا، ہم مختار کے دوستوں میں سے ہیں. مختار، مختار تو عورتوں پر وار نہیں کرتا. تمہارا شوہر کہاں ہے؟ شوہر؟ وہ تو این ال وردہ کی جنگ میں شہید ہو گئے تھے. اچھا، تو پھر تم مختار کی خاص حمایتوں سے بھی مالا مال ہو. رحم کرو، تم لوگ مسلمان نہیں ہو کیا؟ میرے پاس کوئی بھی سونا نہیں ہے، اپنا پیٹ کاٹ کے یتیموں کو پالتی ہوں. رحم کرو، مجھے بچاؤ امی، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ امی. اتنا کافی ہے، چلو. انصاف کی حکومت جس کا تم نے وعدہ کیا تھا؟ پیچھے رہو امیر، تم لوگوں کی بات سن رہے ہیں؟ یہ کیا تماشا ہے جو ہمیں پیچھے ہٹا رہے ہو؟ میں امیر کو دیکھنا چاہتی ہوں، میں کہتی ہوں ہٹو میرے سامنے سے. فضول کی باتیں مت کرو بہن، اپنا شکوہ بیان کرو. امیر سن رہے ہیں؟ اندھے ہو، میرا شکوہ میرے زخم ہے، میرا شکوہ میرا ویران گھر ہے، میرا شکوہ نا امن حالات ہیں،
میرا شکوہ ناانصافی ہے، اگر امیر کے کرنج سننے والے ہوتے تو آج ان فقیروں اور غریبوں کا یہ حال نہ ہوتا۔ اسے آنے کا راستہ دو سپاہی۔ آگے آؤ بہن، ادھر آؤ۔ تھوکو میرے منہ پر۔ میرے منہ میں خواب؟ بن کامل، اسی وقت ابن حر کے گھر جاؤ، اس کے گھر کو ویران کر دو اور اس کے گھر والوں کو قید کر لو۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ جو حکم دے رہا ہوں وہی کرو؟ بن کامل، کیا سمجھانا چاہتے ہو؟ کچھ لٹیرے لوگوں کے گھروں پر حملہ آور ہوتے ہیں، توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھیراؤ کر رہے ہیں، تمہاری اور تمہاری سپاہیوں کی عزت کو پامال کر رہے ہیں، حکومت کو نالائق اور کمزور دکھانا چاہتے ہیں، اور تم یہ سمجھانا چاہتے ہو کہ میں اپنے غصے کو ٹھنڈا کر لوں اور نرمی سے کام لوں، اتنی رونے کی آوازوں کو نہ سنوں؟ اگر میں ان سپاہیوں کا سردار ہوتا تو ابن حر کی کھال کو نوچ کر رکھ دیتا۔ یا تو ہمیں لوگوں کی جان و مال اور عزت و آبرو کی حفاظت کرنی آتی ہے یا نہیں آتی۔ اگر نہیں آتی تو بہتر یہ ہوگا کہ ہم مر جائیں۔ عورتوں اور بچوں کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے اس کے قصاص میں اس گھر کو تباہ و برباد کر دو۔ تباہ کر دو؟ مختار جیسے خوخار سے یہی توقع کی جا سکتی ہے؟ تمہارا نامرد شوہر کس سوراخ میں چھپا ہوا ہے؟ نامرد تو تم لوگ ہو جو ایک عورت پر حملہ کر رہے ہو۔ توف ہے تم لوگوں کی غیرت پر، تم لوگوں نے شرم و حیا کو بالکل ہی ختم کر دیا ہے۔ اگر کچھ غیرت ہوتی تو اپنی داڑیاں منڈوا کر ابایا اوڑھ لیتے اور وہی بہتر ہوتا۔ میرا شوہر بیچ میدان میں ہے، دم ہے تو جاؤ شکار کر لو، اس کے گھر والوں سے کیا لینا دینا؟ تم گادڑ، دن میں تو چھپتا پھرتا ہے اور رات کو میدان میں آ جاتا ہے، اڑتا پھرتا ہے، اسے قید کر لو۔ میں نے اس عدل و انصاف کا فاتحہ پڑھ لیا جو گناہگار مرد کے بدلے میں اس کی بے گناہ عورت کو سزا دیتا ہے۔ بےغیرت مرد کی بےغیرت بیوی کے بالوں کو گھوڑے کی دم سے باندھ کر گھسیٹنا چاہیے تھا، تاکہ اس کے بےغیرت شوہر کو پتہ چلے کہ یتیموں اور بیواؤں کے ساتھ ظلم کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے۔ میرا شوہر تمہارا فوجی تھا، اس نے کوئی کم تلوار چلائی؟ کم جانے ساری دکھائی اس نے، کیوں باقی ہوا وہ؟ حاکم کا فساد رعایا کو باقی بنا دیتا ہے اور سردار کا فساد فوجی کو۔ تم لوگوں نے میرے شوہر کا حق مارا تو وہ تمہارا دشمن بنا، اور پھر میرے شوہر کی تم لوگوں سے دشمنی کا مجھ سے کیا واسطہ؟ کیا یہی ایک مسلمان کا طریقہ کہ ایک عورت پر حملہ کر کے لوگوں کے سامنے اس کی بے عزتی کر کے اس کا مذاق اڑایا جائے؟ کیا یہی تھی وہ علی کی عدالت جس کا نعرہ لگاتے تھے؟ شوہر کہاں ہے تمہارا؟ میرا شوہر دڑ بدر اور بے گھر ہے، اگر مجھے پتا ہوتا کہ وہ کہاں ہے تو اس کے پاس چلی جاتی اور اپنے آپ کو تم لوگوں کے پنجوں کی زد سے بچا لیتی۔ اس عورت کی زبان حد سے زیادہ تیز ہے امیر، میٹھی زبان سے منہ نہیں کھولے گی۔ مجھے کس چیز کا اقرار کرنا ہوگا؟ اس غلط تہمت کا جو تم لوگوں نے میرے شوہر پر لگائی ہے؟ کس نے دیکھا کہ میرے شوہر نے کل رات کو لوگوں کے گھروں پہ حملہ کر کے جلایا، تباہ کیا اور مارا وغیرہ وغیرہ؟ یہ تم لوگوں کی اپنی چال ہے کہ تہمت کے ذریعے اپنے مخالفین کو راستے سے ہٹانا چاہتے ہو۔ میرے شوہر میں اتنی شجاعت ہے کہ وہ اپنے حق کو کھلم کھلا سارے زمانے کے سامنے مانگ سکتا ہے۔ یہ سامنے آ گیا کہ تم اور تمہارے بغیرت شوہر نے بنی زبیر کی مدد سے ہماری حکومت کی قبر کھود ڈالی ہے۔ سازش ہر لحاظ سے نبی تلی ہوئی ہے۔ ہاں، ہماری غیرت اور انصاف کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ کسی بے شرم اور بدتمیز عورت پر تلوار اٹھائے۔
ممکن ہے تمہارا بدماش مزاج شوہر بھی یہی توقع رکھتا ہوگا جب ہی خود تو چوہوں کی طرح بھاگ نکلا اور ایک چڑیل کو ہمارے لیے چھوڑ گیا مگر میں مختار ثقفی یہ ثابت کر دوں گا کہ میں شیطانوں کی سازشوں سے واقف ہوں اور ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا زندان میں ڈال دو اسے کل لوگوں کے درمیان تمہارا اس طرح قصاص کروں گا کہ اب تک کسی نے نہ دیکھا نہ سنا ہوگا اس کی بکواس کے دھوکے میں مت آنا ماریا اس نے تمہیں اس لیے ڈرایا ہے تاکہ تم ڈر جاؤ اور اپنے شوہر کو رسوا کر دو مختار کیا کرنا چاہتا وہ کچھ نہیں کر سکتا ہم نہ کربلا میں تھے نہ ہم نے کسی کا مال کھایا ہے اور نہ ہی لوگوں کا کوئی نقصان کیا ہے میں تو مختار کے غصے سے ڈرتا ہوں اس نے تو کبھی اپنے پرائے پر رحم ہی نہیں کیا میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ عمر صاحب کو دیر میں پکا دیا گیا ہے خالد جی سردار یہ تم لوگ یہاں کیوں سو رہے ہو سردار اس عورت سے پوچھئے جو مستقل الٹے سیدھے خواب دیکھتی ہے اور ڈر جاتی ہے بہت خوب تم لوگ میری جگہ پر جاؤ میں خود ادھر کھڑا ہوں جی سردار جو حکم آپ کا آ رہا تمہیں یہ خواب ہے یا حقیقت سمجھ لو کہ تم خواب دیکھ رہی ہو اپنے خواب کو جاری رکھو جلدی کرو وقت کم ہے میں اپنی شوہر کی غیرت اور مردانگی پر ناز کرتی ہوں داماد کے بیٹے کا چہرہ دیکھنے والا ہوگا جب اسے پتا چلے گا کہ یہ عورت موجود نہیں ہے مختار کا چہرہ زیادہ دیکھنے لائق ہوگا تمہاری مدد کا شکر گزار ہوں ابن زبیر کی حکومت میں تم زندان کوفہ کے امیر کا عہدہ پاؤ گی خوش رہو تو پھر ہمارے حساب کا کیا ہوگا کیا ہوا میں نے عرض کیا کہ ہمارے حساب کا کیا ہوگا
کیسا حساب؟ ہم نے آپس میں معاہدہ طے کیا تھا، مردانہ وار ایک رقم طے کی تھی ہم نے، زندان کا مخفی دروازہ 500 سکوں کے بدلے میں، جس کا آدھا تم نے دے دیا اور باقی آدھا تم نے ابھی دینا ہے، وعدہ نبھا دیا میں نے۔ تمہاری جان کی قسم میرا ہاتھ خالی ہے، میرے پاس جو کچھ تھا اسے مختار سے دشمنی میں لگا دیا۔ اس کا بھی اقرار کیجیے کہ میں نے بھی کوئی کم خطرہ مول نہیں لیا ہے، مختار کو جیسے ہی پتہ چلے گا کہ میں نے اس سے خیانت کی فوراً میری جان لے لے گا۔ کیا مجھے لازمن یہ رقم ادا کرنی ہوگی؟ آپ کے سر کی قسم بالکل بھی گنجائش نہیں ہے، میں نے ایک ایک دینار کا حساب لگایا ہوا تھا۔ یہ مت سمجھنا کہ میں کوئی کنجوس آدمی ہوں، نہیں، ذاتی طور پر مجھے ان لوگوں سے شدید چڑ ہے جو اپنے مالکوں سے خیانت کرتے ہیں۔ بہتر یہی ہوگا کہ تم اپنے حاجتوں کو پا ہی لو تاکہ تمہیں دوبارہ کبھی خیانت نہ کرنی پڑے۔ لاش کو زندان کے خفیہ دروازے کا پہرے دار بنا دو تاکہ مختار یہ جان لے کہ لالچ کے ازدہی نے اس کی حکومت کو ڈسا ہے۔ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ لگتا ہے جب سے ابو عمرہ خانہ نشین ہوا ہے مختار کی کمر ٹوٹ گئی ہے۔ تم لوگ ایسا کرو کہ جاؤ اور ابھی اور اسی وقت کچھ چالاک بدماش اور بے مثال لوگوں کو جمع کرو، چار گروہوں میں بٹ جاؤ اور چار محلوں پر شبکون مار دو، اور سپاہیوں کو الجھا کے رکھو تاکہ اتنی دیر میں ہم کوفے سے دور نکل جائیں۔ جیسے ہی خطرہ ٹل جائے جسرے اکبر پر آ کر ہم لوگوں سے مل جانا، انتظار کروں گا۔ آپ پہ قربان جاؤں، بظاہر قید خانے کے سپاہیوں کو سردار زندان کے مخفی راستے سے بھاگ نکلا ہے، اب کیا وعدہ کیا ہے وہ تو خدا ہی جانتا ہے۔ خیانت، رشوت، کفر اس قدر بے غیرتی اور پستی پر۔ میں مختار کو کیا جواب دوں گا؟ ایک سپاہی نے خاموش، ایک فوج کا باغی حکومت کے اڈے پر حملہ کر دیتا ہے، اس کا نوالہ چرا کر بھاگ نکلتا ہے اور ہم پر اور ہماری حکومت پر قہقہہ لگا کر ہنستا ہے، کیسا لگتا ہے بتاؤ مجھے؟ ایسی حکومت جس کے تمام صاحبان منصب افراد اندھے گونگے اور بہرے ہیں۔ ایسی حکومت کے باقی رہنے کی امید رکھی جا سکتی ہے کیا؟ یہ ہمارا ہی قصور ہے جب بھگتنا پڑ رہا ہے۔ ابن حر کا سارا قصہ ہمارے اپنے کیے کی سزا ہے۔ ایک پوری حکومت کی عزت و توقیر صرف چند دینار رشوت کے بدلے میں۔ میں نے فاتحہ پڑھ لی ہے اس حکومت کی، تم لوگ بھی پڑھ ڈالو۔ نہیں امیر، مجھے ابھی بھی اس حکومت کے بقا کی امید ہے۔ تم نے ہم سب سے زیادہ قربانیاں دی ہیں کیان، تمہیں حق ہے کہ تم باور نہ کرو، مگر حقیقت کبھی کبھار اتنی تلخ ہوتی ہے کہ تم آرزو کرو گے کہ کاش کوئی حقیقت نہ ہوتی۔
یہ حکومت سکرات کی عالم میں ہے، فکر کرو اس کے کفن دفن کی۔ حکومت بیمار ہے یہ مان لیا، مگر اس کا علاج ناممکن نہیں۔ حکومت کے اعلی افسران نہ تو اندھے ہیں اور نہ ہی بہرے۔ اس حکومت کی جڑ میں ایک ایسا گہرا زخم ہے جو پچھلی حکومتوں کی میراث ہے۔ نچلے درجے کے سپاہی زیادہ تر ضرورت مند اور سست ہیں، جلدی دھوکہ کھا جاتے ہیں، رشوت کے سامنے ڈھیلے پڑ جاتے ہیں۔ جس رات ہرملہ نے میرے اہل خانہ پر حملہ کیا، میں اس رات ایک اجنبی کے حلیے میں کوفے کے محلوں میں گھوم رہا تھا تاکہ قانون کے محافظوں اور سپاہیوں پر نظر رکھ سکوں۔ اس رات میں مسئلے کی جڑ تک پہنچ گیا۔ بیوی اور بچے کے داغ نے مجھے موقع نہ دیا کہ اس بارے میں آپ سے بات کر سکوں۔ اس رات ایک سپاہی میرے مال پر بری طرح سے نیت خراب کر بیٹھا۔ ابن حر نے کوئی نئی حرکت نہیں کی ہے، انہی سپاہیوں میں سے کچھ کو خرید کر زندان تک رسائی حاصل کر لی۔ سپاہی اس وقت بگڑتا اور خیانت کرتا ہے جب وہ ضرورت مند ہو۔ اس کی ضرورت کو پورا کر دیجیے، وہ دل و جان سے خدمت کرے گا۔ نا امید نہیں کروں گا تمہیں کیان، شاید تم اور تمہارے ساتھ ہی مسیحائی معجزات رکھتے ہو اور اس حکومت کے مردہ جسم میں روح پھونکنے آئے ہو تاکہ اس مردے کو دوبارہ زندہ کر سکو۔ بسم اللہ۔